اکثر آپ چین کی اس آواز کے لیے مکینک کے پاس جائیں تو مکینک آپ کو یہی بولے گا کہ گراری سیٹ خراب ہو چکا ہے۔ سب سے پہلے آپ آواز سنیں۔ آپ نے آواز سنی، کتنی خطرناک آواز ہے اور ایسے لگتا ہے جیسے بالکل گراری کے دناتے ٹوٹ چکے ہیں۔ دوستو میں آپ کو بتاؤں گا کہ کیسے آپ بالکل فری میں خود گھر کے اندر یہ آواز ٹھیک کر سکتے ہیں، بشرط یہ ہے کہ ویڈیو آپ نے پوری دیکھنی۔ دوستو کچھ اس طریقے سے ہم نے گراری والا لاک اتار لینا ہے، 10 نمبر کے بولٹ کھول کے۔ اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ آواز آنے کی اصل وجہ کیا ہے۔ دوستو جب ہماری بائک کی گراری چلتی رہتی، جہاں پر گراری فٹ ہوتی ہے اس جگہ پہ گریس لگانا بہت ہی ضروری ہوتا ہے۔ یہ اکثر اوقات ہوتا ہے کہ جہاں پر گراری فٹ ہوتی وہ جگہ خشک ہوتی ہے اور اس کی وجہ سے پھر آواز پیدا ہوتی ہے۔ یہی وجہ تھی کہ دوستو میں آپ کو بول رہا تھا کہ بالکل فری کے اندر آپ اپنی بائک کی چین کی گھر میں خود آواز ہٹا سکتے ہیں۔ تو آپ پراپر طریقہ دیکھیں، یہ دیکھ سکتے ہیں۔ اب ہم دوبارہ گریس کر کے اس کو فٹ کریں گے۔ فائنل رزلٹ آپ نے ضرور دیکھنا۔ کائنڈلی ویڈیو کو لازمی سے شیئر کر دیجیے گا تاکہ کسی اور دوست کا فائدہ ہو جائے۔ مزید ایسی ویڈیو دیکھنے کے لیے آئی ڈی کو فالو کر لیں اور ویڈیو کو لائک کر دیں۔ میں آپ کے لیے اس طرح کی ویڈیو بناتا رہتا ہوں تاکہ آپ کے لیے آسانیاں پیدا اور آپ اپنا کام خود کر سکیں۔ فائنل آپ بائک کی آواز سنیں۔ تو مجھے امید ہے دوستو ویڈیو پسند آئی کہ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔ ملتے ہیں نئی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔